अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो आज हम ना टेलीग्राम बोट पिक्सल वर्सेस जो हम यूज़ कर रहे हैं बोट है एक, और काफ़ी लोग उसे ज्वाइन कर चुके हैं। इनका एयर ड्रॉप है 50,000 USDT का। 50,000 USDT का ये एयर ड्रॉप इन्होंने अनाउंस किया था 20 जून को। काफ़ी लोग इसे अप्लाई नहीं कर पाए हैं। 2000 लोगों में ये डिस्ट्रीब्यूट होने वाला है 50,000 USDT। तो अगर आपने इसे अभी तक अपना अप्लाई नहीं किया तो मैं इसका कंप्लीट प्रोसेस आपको बता रहा हूँ। वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी पर मैं आपको इसका कंप्लीट प्रोसेस बता दूंगा, आपको कैसे ये टास्क करने हैं और कैसे आप इस एयर ड्रॉप में अपना पार्टिसिपेट हो सकते हैं। इसमें पार्टिसिपेट होने के लिए सबसे पहले आपके पास टेलीग्राम बोट होनी चाहिए अपना पिक्सल वर्सेस की। उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जिनके पास ऑलरेडी है, जो माइन कर रहे हैं, वो सिंपल इस वीडियो को देख के फॉलो कर सकते हैं। 2.4 मिलियन की इनकी कम्युनिटी है और काफ़ी अच्छी कम्युनिटी इन्होंने गेन की है। और ये वेरीफाई इनका अपना ट्विटर हैंडल है, वेरीफाई पेज है इनका। 50,000 USDT का एयर ड्रॉप इन्होंने अनाउंस किया था 10 दिन पहले। तो उसकी मैं आपको डिटेल बता देता हूँ कि कैसे आपने ना ये करना है, इसके टास्क वगैरह कैसे करने हैं। ट्रस्ट वॉलेट के साथ ये ज्वाइन हो रहा है और OKX के साथ। इसके लिए आप जैसे आते हैं अपना बोट में, सिंपल आपको लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। आप लिंक पर जैसे क्लिक करते हैं तो आपके पास ऐसे इंटरफेस आ जाएगा। आप स्टार्ट करके और अपना जो है ना वो अपनी माइनिंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो लॉन्च बोर्ड पे हम आ जाते हैं। जैसे लॉन्च बोर्ड पे हम इसे ओपन करते हैं तो यहाँ पर आपको मतलब चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। 8 घंटे में एक बार आपको यहाँ पे क्लेम करना होता है और आपके कलेक्ट हो जाते हैं। आप चाहें तो सिंपल यहाँ पर टैपिंग करके भी कर सकते हैं। वन टाइम आप करना चाहें भी आप कर सकते हैं। गिव अवे भी इनका चल रहा है 330 के USDT गिव अवे भी चल रहा है इनका। इसके लिए भी आपको मैं बता दूंगा। और आज अपना 16 घंटे इसके बाकी हैं। रिवार्ड्स में हम आते हैं। रिवार्ड्स में आने के बाद यहाँ पर आपको टास्क मिल जाते हैं। इसके टास्क में हम आते हैं तो यहाँ पर डिफरेंट आपको देखने को मिलते हैं। लाइक वगैरह करने के लिए आपको इतने पॉइंट मिलते हैं, ये वो सारी चीज़ें मिलती हैं आपको। यहाँ पर आपको टास्क मिल जाते हैं। अपना OKX का है, OKX कनेक्ट करना है वॉलेट, ये आपको ट्रस्ट वॉलेट का मिल जाता है। दूसरा ट्रस्ट वॉलेट का मिल जाता है। इसमें करना क्या है, आपने सिंपल आप अंदर आएंगे OKX में और यहाँ पर आपको ये लिंक मिल रही है कैंपेन ऑन गैलेक्सी की। ठीक है, आप सिंपल कैंपेन और गैलेक्सी पे आते हैं। तो जैसे हम आते हैं तो ये आपका रूट हो जाता है आगे, आपके न्यू पेज एक नया टैब खुल जाता है। यहाँ से आप चाहें तो गैलेक्सी की ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर नहीं तो मैं सिंपल इसका बिल्कुल आसान तरीका जो है वो आपको बता देता हूँ। आप सिंपल इस लिंक को कॉपी कर लीजिए जो आपने अभी टैब ओपन की थी। इस लिंक को ओपन करने के बाद आप अपना OKX वॉलेट खोल लें और नया वॉलेट होना चाहिए, किसी किस्म का कोई अमाउंट नहीं होना चाहिए उसमें। मैं आपको पहले ही ये बता देता हूँ कि कोई भी आपके उसमें ना अमाउंट वगैरह कुछ भी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल खाली और फ्रेश होना चाहिए। मैंने अपना बना लिया है, आप भी चाहें तो आप अपना बना के अपनी फ्रेश कीज़ लाजमी मैनुअल ऑप्शन में जाके आप इसका बैकअप जो है वो गूगल ड्राइवर नहीं रखें और अपना मैनुअल रखें और इसकी फ्रेश कीज़ किसी अच्छी जगह पर महफूज करके अपने पास लिख लें। तो जैसे आप इसे ओपन करते हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है ये डिस्कवर का। तो जैसे आप इस ऑप्शन में आते हैं ना डिस्कवर के, ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये डिस्कवर में हम आएंगे। थोड़ा सा नेट का इशू है ना मेरे पास, तो इसलिए थोड़ी सी डिस्टर्बिंग आ रही है। तो ऊपर आपको ये जैसे आ गया डिस्कवर में, यहाँ पर आपका ये DAP ही रहेगा। आपने इसको चेंज नहीं करना है, DAP में ही आपको रहना है। और ये जैसे आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर हमने क्या करना है, वो सेम ही लिंक हमने पेस्ट कर देनी है। जैसे हम वो लिंक पेस्ट करेंगे तो गैलेक्स का जो है वो पेज ओपन हो जाएगा। और 500 USDT का मैंने पहले भी ओपन किया हुआ था मेरा, अभी दोबारा आपके सामने मैं करके दिखा रहा हूँ कि जैसे आपको समझ आ जाए कि कैसे ओपन होगा और इसके टास्क हमने कैसे कंप्लीट करने हैं, क्या प्रोसेस है इसका और क्या तरीक़ेकार है। वो सारी चीज़ें अभी हम इस वीडियो में समझ लेंगे। वीडियो थोड़ी लंबी होगी, उसमें इशू नहीं है क्योंकि आपको चीज़ें समझनी है। 50,000 USDT का एक बहुत बड़ा अमाउंट होता है और बहुत बड़ा एयर ड्रॉप है, 2000 लोगों में बंटने वाला है। तो आई थिंक आपको मतलब ना इतना ऑपरेट करना पड़ेगा वीडियो को कंप्लीट देख के और चीज़ों को समझ के। आप ऐसे भी कर सकते हैं, वीडियो चला के आप एक स्टेप कर लें, देख लें, फिर उसके बाद दोबारा वीडियो चला के आप दूसरा स्टेप उसका फॉलो कर लें। ये आपका हो गया। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले आपने यहाँ पर आके अपने आप को लॉगिन कर लेना है।
یہ آپ کو آپشن مل رہا ہے، میں نے لاگ ان کیا ہوا ہے۔ آپ کی مرضی ہے، آپ چاہیں جی میل سے لاگ ان کریں، آپ ٹویٹر سے لاگ ان کریں، یا آپ کسی اور اپنا چیزیں آپ لاگ ان کر سکتے ہیں۔ ٹویٹر سے بھی کر سکتے ہیں، ڈسکارڈ سے کر سکتے ہیں، والیٹ سے لاگ ان کر سکتے ہیں۔ میں نے اپنا جی میل سے لاگ ان کیا ہوا ہے، یہ میرا یوزر نیم وغیرہ شو ہو رہا ہے آپ کے سامنے۔ آپ بھی یہاں پر آ کے آپ سمپل لاگ ان کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کو 4 ٹاسک یہاں پر دیکھنے کو مل جاتے ہیں۔ یہ فالو کرنا ہے آپ کو ٹویٹر پر، اور اس کے بعد یہ آپ کو پیج وزٹ کرنا ہے، یہاں پر سائن اپ کرنا ہے، والیٹ کنیکٹ کرنا ہے آپ نے، اور اس کے بعد یہ آپ کو مل جاتا ہے یہاں پر یہ ٹویٹر آپ کو ٹویٹ کرنا ہے۔ سمپل پروسیس ہے۔ جہاں پر ہم جیسے کلک کرتے ہیں اس کے ٹویٹ پر، تو یہاں پہ دیکھیں آپ کو 2 آپشن مل جاتے ہیں، کنیکٹ یور اکاؤنٹ، ٹھیک ہے، اور یہاں پر آپ کو کیا دیکھنے کو ملتا ہے اسٹیپ 1 میں کہ پلیز کلک آن دا بٹن، اور آپ کو ویریفائی کرنا ہے میسج، یہاں پر کلک کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے ایک پوسٹ کرنی ہے، پوسٹ کر کے آپ کو لنک اپنی لے کے آنی ہے، اور یہاں پر آپ کو لنک ڈال کے اپنی لنک کو ویریفائی کرنا ہے۔ تو ہم چلتے ہیں سمپل اس پہ ایکس ٹویٹ پہ، ایکس ٹویٹ اسٹیپ 1 پہ ہم جائیں گے تو ایک نیو پیج کھل جائے گا، اور اس کے بعد جب ہم ٹویٹر والا اپنا کر لیں گے تو اس کے بعد ہم نے سمپل یہاں پر ری ٹرائی کرنا ہے، ہمارا ٹاسک کمپلیٹ ہو جائے گا، یس کا آپشن آپ کے پاس گرین بٹن آ جائے گا۔ سیکنڈ ہمارے پاس آ جاتا ہے یہ اوکیکس کا، ہم نے والیٹ کنیکٹ کرنا ہے، اس کے لیے آپ نے پارٹیسپیٹ ان کیمپین ٹو نیڈ بین اور کنفرم کرنا ہے۔ آپ نے کنفرم کرنے کے بعد یہ EVM کا آپشن آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہے، یہ والا آپ نے اس میں آنا ہے EVM کا، اور آپ نے یہ ایگری ٹرمس اینڈ کنڈیشن ایکسیپٹ کرنی ہے۔ اس کے بعد یہ آپ نے اوکیکس پہ آنا ہے، اوکیکس کو آپ نے کنفرم کر دینا ہے۔ جیسے آپ کنفرم کریں گے تو آپ کا والیٹ جو ہے وہ کنیکٹ ہو جائے گا۔ میں نے انسٹال کیا ہوا ہے اور میں نے کنیکٹ کیا ہوا ہے، تو میرا کنیکٹ ہو گیا ہے۔ جیسے میرا کنیکٹ ہو جاتا ہے اس کے بعد پھر میں نے کیا کرنا ہے، ابھی میں نے جا کے اسے اپنا کنفرم کرنا ہے، چیک کرنا ہے کہ واقعی میرا والیٹ کنیکٹ ہوا ہے یا نہیں ہوا نا، تو وہ میں نے صرف جا کے دیکھ لینا ہے۔ تو جیسے میں اسے ری ٹرائی کروں گا تو وہ میرا یس میں بٹن آ جائے گا۔ آپ نے بھی ایسے ہی ٹرائی کرنا ہے، سمپل یہ سارے ٹاسک ایسے ہی کمپلیٹ آپ نے سیم ایسے ہی جیسے یہ ابھی میرا کمپلیٹ ہو گیا، ایسے ہی آپ کے بھی یہ سارے ٹاسک کمپلیٹ ہوتے جائیں گے۔ اور جیسے میں نے ابھی یہ ٹویٹر والا کیا ہے تو آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ 60 سیکنڈ 70 سیکنڈ 1 منٹ لیتا ہے، اور اس کے بعد ہی آپ کا ویریفیکیشن فیل، جیسے میرا آ رہا ہے وزٹ پیج کرنا ہے، میں نے ایسے ہی کیا تو وزٹ پیج نہیں ہو رہا۔ آپ کو وزٹ کرنا ہوگا، وہاں پر جا کے آپ کو سائن اپ کرنا ہے، سائن اپ کرنے کے بعد آپ کا یہ ٹاسک کمپلیٹ شو ہوگا، اس کے بعد آپ کا ٹاسک کمپلیٹ ہو جائے گا۔ جیسے ہم اس میں آتے ہیں سائن اپ کرنے کے لیے نا، تو یہاں پر آپ کو اپنی ای میل ڈالنی ہوتی ہے اور یہ سینڈ کوڈ کرنا ہوتا ہے، تو آپ کا میسج سینڈ ہو جاتا ہے، اور وہاں پر آپ کو گلیکسی کا کوڈ آ جاتا ہے، وہ آپ یہاں پر ڈال کے آپ یہاں سے ویریفائی کر لیتے ہیں۔ جیسے آپ ویریفائی کر لیتے ہیں تو آپ کا اکاؤنٹ کریٹ ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد سمپل آپ یہاں پر آ کے اپنا ٹیپ کر دیتے ہیں، تو اس میں کیا ہوتا ہے آپ کا جو ٹاسک ہے وہ شو ہونے لگ جائے گا، آپ کا ٹاسک کمپلیٹ ہو گیا۔ بالکل ایسے سمپل ایزی پروسیس ہے اس کا، اور آپ بھی جا کے اسے اپنا فالو کر لیں۔ ٹویٹر آپ جیسے کنیکٹ کریں گے تو آپ سے اتھورائزیشن مانگے گا، اتھورائز کر کے اس کے بعد آپ نے ٹویٹر کی یہ تینوں ٹاسک کرنے ہیں، 2 پیج ان کے فالو کرنے ہیں، ایک ان کا ٹویٹ کرنا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے کیا کرنا ہے، اس سارے پیج کی اسکرین شاٹ لینی ہے آپ نے، جس پہ یہ ٹک آ گئے ہوں، جیسے یہ اپنا میرا ٹاسک کمپلیٹ کا ٹک آ گیا، ایسے ان سب پہ ٹک آ گئے ہوں۔ اس کے بعد آپ نے اس کا اپنا اسکرین شاٹ لے لینا ہے۔ یہ اسکرین شاٹ لینے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، آپ سمپل واپس آ جائیں گے اپنا اس میں اپنا ٹیلی گرام بورڈ کے اندر، اور وہاں پر آپ کو دوبارہ اس ٹاسک کے اندر جا کے وہاں پر اسکرین شاٹ سبمٹ کرنا ہوگا کہ ہاں بھئی میں سارے ٹاسک اپنے کمپلیٹ کر کے آ گیا ہوں۔ اور جیسے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، جیسے ہم لاؤنچ بورڈ میں آتے ہیں، لاؤنچ بورڈ میں آنے کے بعد ہمارے پاس یہ ساری چیزیں ہماری شو ہونے لگ جاتی ہیں کہ ہاں بھئی یہ میرا ٹاسک کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ اسی طریقے سے آپ کو بھی جانا ہے دوبارہ پکسل میں، اور پکسل ورسز کی میں آپ کو ریفرل لنک وغیرہ دے دوں گا، آپ چاہیں تو وہاں سے جوائن کر سکتے ہیں جنہوں نے آلریڈی جوائن کیا ہوا ہے، اور وہ سمپل اپنا اس ٹاسک کو کمپلیٹ کر لیں کہ جیسے مطلب نا دوسرے لوگ اپلائی کر رہے ہیں تو وہ شاید آپ کا بھی چانس اس میں آ جائے۔ یہاں پر فائل اٹیچ آپ کو کرنی ہے، سمپل آپ یہاں پر کلک کریں گے اور اپنا جو آپ نے اسکرین شاٹ لیا وہ یہاں پہ سبمٹ کر کے اسٹارٹ کر دیں گے، وہ آپ کا سبمٹ ہو جائے گا، اور 48 گھنٹے تک مطلب ٹائم ہوتا ہے اس کے سبمیشن کا، آ کے آپ کے ٹاسک چیک کرتے ہیں کہ واقعی آپ نے OKX Web3 والیٹ پر جا کے وہ ٹاسک کمپلیٹ کیے ہیں یا نہیں کیے ہیں گلیکسی کے۔
تو ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں. مزید معلومات اگر آپ کو چاہیے تو آپ ویڈیو کے نیچے اپنا کمنٹ کر سکتے ہیں اور میں آپ کو انشاءاللہ رپلائی دوں گا. ہر چیز کا آپ کو جواب ملتا ہے. اور اس پیج پہ میں کوشش کرتا ہوں صرف ایئر ڈراپس وغیرہ کی آپ کو ویڈیو بنا کے پرووائڈ کروں کہ جیسے آپ ایئر ڈراپ میں پارٹیسپیٹ کریں, کیونکہ ہر چینل پر آپ کو دیکھنے کو مل جائے گا کہ وہاں پر لوگ مطلب آپ کو مائننگ ایپس وغیرہ دے رہے ہوتے ہیں, وہاں پر ٹیپ وغیرہ دے رہے ہوتے ہیں, ویب سائٹیں وغیرہ مائننگ کی آپ کو دے رہے ہوتے ہیں. پر میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو ایسا پروسیس بتاؤں کہ چھوٹے سے پروسیس میں آپ میکسیمم ارننگ کر سکیں. تو کوشش یہی ہے میری. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. چینل کو سبسکرائب لازمی یار کر دیجئے گا.